बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। अफगानिस्तान से अमरीकी फ़ौज के इनखला के साथ ही अमरीका और दीगर मगरबी ममालिक पर एक मरतबा फिर खौफ के साए मंडलाने लगे। आलमी दिफाई माहिरीन ने अलकायदा, दाइश और दीगर इस्लामी तंजीमों की तालिबान के साथ मिलकर मुतहर्रिक होने की पेशगोई कर दी। खुफिया रिपोर्टों के मुताबिक दाइश और अलकायदा तालिबान के साथ एक खामोश मुआहदे के तहत अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के इनखला की मुंतजिर हैं। अमरीकी इनखला के साथ ही ये गिरोह अपनी तैयार करदा प्लानिंग के तहत 9/11 जैसे किसी बड़े हदफ के लिए किसी भी मगरबी मुल्क पर हमला आवर हो सकते हैं। तालिबान की बढ़ती ताकत दरअसल इन गिरोहों को तकवीयत बख्श रही है और दोहा मुआहदे के तहत तालिबान पर यह यकीन करना कि वह इन गिरोहों को अफगानिस्तान में पनाह नहीं देगा, ये एक अहमकाना सोच होगी। इस खुफिया रिपोर्ट के शाये होते ही अमरीका और दीगर मगरबी ममालिक नई प्लानिंग तैयार करने लगे। वो प्लानिंग क्या है और क्या वो प्लानिंग अफगानिस्तान में कामयाब हो पाएगी? वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, अमरीका, बरतानिया और नेटो की अफवाज रवां साल गर्मियों में अफगानिस्तान से निकल रही हैं। तालिबान हर गुजरते दिन के साथ मजबूत से मजबूत तर होते चले जा रहे हैं और अलकायदा और नाम नेहाद दौलत इस्लामिया दाइश नामी तंजीम के हमले बढ़ते जा रहे हैं। अब जबकि मगरिब के फौजी वसाइल अफगानिस्तान में दस्तयाब नहीं होंगे तो दहशत गर्द अनासिर का अफगानिस्तान में सद्देबाब कैसे मुमकिन बनाया जाएगा? मगरबी खुफिया इदारों के अहलकारों को अब भी यकीन है कि ये शिद्दत पसंद गिरोह अफगानिस्तान में बैठकर मगरबी ममालिक में दहशत गर्दी की मंसूबा बंदी करने का इरादा रखते हैं, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह उसामा बिन लादेन ने 11 सितंबर 2001 में किया था। अमरीकी सदर जो बाइडन की तरफ से अफगानिस्तान से फौजी इनखला मुकम्मल करने की ऐलान करदा 11 सितंबर की तारीख के करीब आने के साथ साथ बरतानवी पॉलिसी साजों की परेशानी बढ़ती जा रही है। बरतानवी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ ने हाल ही में कहा था कि ये वो नतीजा तो नहीं है जिसकी हमें उम्मीद थी। अफगानिस्तान में सूरत हाल के गैर यकीनी करवट लेने से ये हकीकी खदशा पैदा हो गया है कि 20 बरस में दहशत गर्दी के खिलाफ भारी कीमत अदा करके जो हासिल किया गया था वो बिल्कुल बेकार चला जाएगा। नाज़रीन कराम, अमरीका और मगरबी ममालिक अफगानिस्तान को दहशतगर्द तंजीमों का गढ़ करार देते हैं। अमरीकी दिफाई तजियाकारों का ख्याल है कि दाइश और अलकायदा जैसे गिरोह तालिबान के साथ एक खामोश मुआहदे के तहत अफगानिस्तान में मौजूद हैं और वो तालिबान को सामने रखकर अपनी ताकत बढ़ा रहे हैं। अमरीकी इनखला के साथ ही तालिबान का पलड़ा अफगानिस्तान में भारी होगा और ऐन मुमकिन है कि अगली हुकूमत तालिबान की हो। दाइश और अलकायदा जैसी तंजीमें पसे पुश्त रहकर तालिबान के जरिए अपने वो मजमूम मकासद पूरे करेंगे जिसके लिए वो एक तवील अरसे से जिदोजहद कर रही हैं, और वो मजमूम मकासद अमरीका, इसराइल और मगरबी ममालिक को दहशत गर्दाना कार्रवाइयों का निशाना बनाना है। इस तमाम तर सूरत हाल में आलमी माहिरीन ये सवाल उठा रहे हैं कि अमरीकी इनखला के साथ ही रवां साल 11 सितंबर के बाद अफगानिस्तान में दहशत गर्दी के खिलाफ मगरिब की हिकमत अमली की अमलन क्या शक्ल होगी। हमारे ख्याल में अमरीकी इनखला के साथ ही अफगानिस्तान में ड्रोन हमलों में इजाफा हो सकता है। ड्रोन, या अगर उन्हें उनके असल नाम से पुकारा जाए, रिमोट कंट्रोल के जरिए चलाए जाने वाले जहाज या बगैर पायलट के हवाई जहाजों के इस्तेमाल को साबिक सदर ओबामा के दौर में जब जो बाइडन नायब सदर थे तो बहुत तरजीह हासिल रही। अफगानिस्तान की सरहद से मुत्तसिल पाकिस्तान के दूर दराज कबायली इलाकों और यमन के वसी हिस्सों में जहां अलकायदा के सरकर्दा लोग छुपे हुए थे, तवातुर के साथ ड्रोन हमलों ने खुफिया इदारों के अहलकारों के मुताबिक उनकी कार्रवाइयों को मुंजमद कर दिया था। इन हमलों की वजह से कमांडरों को मुस्तकिल अपनी जगह बदलते रहना पड़ता था और वो किसी एक जगह 1 या 2 रातों से ज्यादा नहीं ठहर सकते थे। इससे उनके आपस में रवाबित रखना भी मुमकिन नहीं रहा था और हमेशा उन्हें इस बात का खौफ रहता था कि कब किसी मेहमान के रुखसत हो जाने के बाद एक दिन एक अनदेखे दुश्मन की तरफ से उन्हें हील फायर मिसाइल का निशाना बनाया जाएगा। लेकिन ड्रोन हमले हमेशा मुतनाज़िर रहे।
ان کے استعمال سے ہمیشہ خطرہ رہا ہے، یقیناً چلانے والوں کے لیے نہیں جو ہزاروں میل دور کسی نویڈا یا لنکن شائر میں ایئر کنڈیشن شپنگ کنٹینروں میں بیٹھے ہوتے ہیں، بلکہ ان شہریوں کے لیے جو اہداف کے ارد گرد موجود ہوتے ہیں۔ ڈرون چلانے والے آپریٹروں کے کونسلرز یا سکرینوں پر موجود اس کے بہت واضح مناظر نظر آتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ اندیشہ ہمیشہ اپنی جگہ موجود رہتا ہے کہ آخری لمحات میں کوئی عام شہری اس طرف نہ آ جائے، جیسا کہ شام اور عراق میں متعدد مرتبہ ہو چکا ہے۔ ایک سے زیادہ مرتبہ ایسا ہو چکا ہے کہ دولت اسلامیہ کے جلاد جو جہادی جونز کے نام سے مشہور تھا، امریکی فوج نے اس کا نشانہ باندھ لیا، لیکن آخری لمحے پر شہریوں کے قرب و جوار میں پائے جانے کی وجہ سے اس پر حملہ ترک کرنا پڑا۔ یمن میں ڈرون حملوں پر انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والی تنظیموں کی طرف سے ہمیشہ شدید اعتراضات سامنے آئے ہیں، جن کے مطابق متعدد مرتبہ بے ضرر قبائلی اجتماعات کو مسلح گروہوں کا اجتماع سمجھ کر نشانہ بنایا گیا ہے۔ ناظرین اکرام، امریکہ کے خفیہ ادارے CIA اور برطانوی خفیہ ادارے MI6 اور دیگر خفیہ ایجنسیوں نے افغانستان کی خفیہ ایجنسی NDS کے ساتھ قریبی تعلقات بنا لیے تھے تاکہ خطرات کی پیشگی اطلاعات حاصل کی جا سکیں۔ رواں ہفتے ایک مغربی سیکیورٹی اہلکار کا کہنا تھا کہ انہیں انخلاء کے بعد بھی NDS سے مدد ملتی رہے گی، صرف طریقہ کار بدلنا ہوگا۔ ناظرین اکرام، یہ بعید از قیاس نہیں کہ طالبان مستقبل میں افغان حکومت کا حصہ ہوں گے، تو کیا مغرب کے خفیہ ادارے ان سے اتنے عرصے تک برسر پیکار رہنے کے بعد ان سے خفیہ معلومات کا تبادلہ کر سکیں گے؟ اس کے بارے میں اس اہلکار کا کہنا تھا کہ ایسا تصور کرنا انتہائی مشکل ہے۔ ناظرین اکرام، ایک اہم سوال یہ ہے کہ طالبان نے جب دوحہ میں یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ انہوں نے القاعدہ سے اپنے تمام تعلقات منقطع کر لیے ہیں، تو اس بارے میں وہ کس حد تک سچے تھے؟ یہ تعلقات تاریخی، قبائلی اور مادی ہیں، جو کہ 11 ستمبر 2001 سے کئی سال پرانے ہیں۔ طالبان یہ بات اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ اگر انہوں نے مستقبل کی افغان حکومت سنبھالنی ہے جس کو عالمی سطح پر تسلیم کیا جائے، تو انہیں اس طرح کی کل عدم تنظیموں سے دور رہنا ہوگا۔ اس کے باوجود دفاعی ماہرین کا کہنا ہے کہ طالبان پر یقین کرنا بڑی سادگی ہوگی۔ لگتا ہے کہ امریکی انتظامیہ ناممکنات کی ایک خوابی دنیا میں بستی ہے کہ طالبان القاعدہ اور دولت اسلامیہ سے اپنے تعلقات ختم کر لیں گے اور ان کو واپس نہیں آنے دیں گے۔ ان کے الفاظ پر نہ کبھی یقین کیا گیا ہے، نہ کیا جا سکتا ہے اور نہ کبھی کیا جائے گا۔ ناظرین اکرام، امریکی فوج کے انخلاء کے بعد امریکہ کی دوسری ترجیح افغانستان کے ہمسایہ ممالک میں فوجی اڈے حاصل کرنا ہے۔ مشرقی افغانستان میں ایک خفیہ اڈے سے جہاں سے امریکہ کے خصوصی دستے اہم فوجی اہداف کو نشانہ بناتے تھے، اس کو بند کیا جا رہا ہے۔ القاعدہ اور داعش کے لیے یہ بہت اچھی خبر ہے، جہاں سے جدید ہتھیاروں سے لیس امریکی فوجیوں کے رات کو کسی بھی لمحے حملہ آور ہونے کا خطرہ ہر وقت رہتا تھا، اب ختم ہو جائے گا۔ تو اب امریکہ کو خطے میں کون سی متبادل جگہ مل سکتی ہے؟ جغرافیائی لحاظ سے پاکستان ہی سب سے مناسب متبادل ہو سکتا ہے، لیکن مغربی ممالک میں پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI کے بارے میں شدید شکوک و شبہات پائے جاتے ہیں کہ ان کے اندر ایسے عناصر موجود ہیں جن کے ان شدت پسند اسلامی گروہوں سے قریبی تعلقات ہیں۔ امریکی خفیہ ایجنسی نے مئی 2011 میں جب اسامہ بن لادن کو پکڑنے کے لیے آپریشن کیا تھا تو امریکہ نے پاکستان کو بتانا مناسب نہیں سمجھا اور اس کے نیوی سیل نے رات کی تاریکی میں اسٹیلتھ ہیلی کاپٹروں میں سوار ہو کر اس کی فضائی حدود کے سینکڑوں میل اندر جا کر کارروائی کی تھی۔ ان کو خدشہ تھا کہ بن لادن کو پیشگی اطلاع نہ دے دی جائے اور وہ وہاں سے فرار نہ ہو جائیں۔ ناظرین اکرام، پاکستان کی بجائے عمان ایک اور متبادل ہو سکتا ہے۔ مغرب نواز عمان کی مستحکم حکومت نے کئی غیر ملکی اڈوں کی اجازت امریکہ کو دے رکھی ہے۔ برطانیہ تومریات اور حال ہی میں بحیرہ عرب کے ساحلی علاقے دکم میں قائم کیے گئے بڑے اڈے استعمال کر رہا ہے۔ دکم افغانستان کی سرحد سے 1000 میل دور ہے اور کسی بھی ہوائی جہاز کو افغانستان تک پہنچنے کے لیے پھر بھی پاکستان کی فضائی حدود سے گزر کر جانا پڑے گا۔ بحرین ایک اور متبادل جگہ ہو سکتی ہے جہاں برطانیہ کا ایک چھوٹا اور امریکی بحریہ کے 5 بیڑے کا ایک بہت بڑا بحری اڈا قائم ہے۔ اس کے علاوہ
وسطی ایشیائی ممالک بھی ہیں جن کی سرحدیں افغانستان سے ملتی ہیں۔ 11 ستمبر 2001 میں افغانستان پر امریکی حملے کے فوری بعد امریکہ نے مشرقی ازبکستان میں سوویت دور کا ایک پرانا اڈا استعمال کیا تھا جس کا نام K2 تھا، لیکن 2005 میں ازبکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات خراب ہونے کے بعد امریکی فوجیوں کو وہاں سے نکال دیا گیا۔ اس اڈے پر دوبارہ امریکی فوجیوں کو مدعو کرنے کے باوجود بھیجنا ممکن نہیں ہوگا کیونکہ یہ اڈا تابکاری اور کیمیائی اجزاء سے آلودہ ہو چکا ہے۔ تاہم ناظرین کرام، تلخ حقیقت یہ ہے کہ القاعدہ اور دولت اسلامیہ یعنی داعش کو افغانستان کے دور دراز علاقوں میں روکنا بہت مشکل کام ہو جائے گا۔ افغانستان کی سرزمین پر فوجی وسائل کا دستیاب ہونا اور ان کو ضرورت پڑنے پر فوری طور پر استعمال میں لانے کا کوئی متبادل نہیں ہو سکتا۔ اب اس کا انحصار افغان حکومت پر ہوگا کہ وہ کس حد تک ان کالعدم تنظیموں کو روکنے کے لیے سنجیدگی کا مظاہرہ کرتی ہے۔